बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नेशनल सिक्योरिटी की मीटिंग के बाद सबसे ज़्यादा अगर कोई अपसेट है तो वो मरियम नवाज़ हैं। असल में आप देखें तो कल जब नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग हुई उसके बाद जो एलामिया जारी हुआ उसने ओस गिरा दी है नून लीग पर, मरियम पर, पीडीएम पर, और इसीलिए आप देख लीजिए कि सारे अलग होने को तैयार हैं। अब हुआ यूं है कि मरियम नवाज़ ने अपने पापा को लंदन में कहा है कि अब्बू इन्होंने हमें धोखा दिया है। ये पूरे प्लान बनाकर बैठे हुए थे सहूलतकार कि इन्होंने इमरान खान को रिलीफ देना है, और जो लंदन प्लान में हमारे साथ कमिटमेंट्स हुई थी वो सारी की सारी इस वक्त फेल हो चुकी हैं। और आपके छोटे भाई चाचू जान भी इस वक्त बुरी तरह नाकाम हैं। ना वो रिलीफ दिलवा सक रहे हैं और ना ही वो अदलिया के खिलाफ कोई बड़ा इकदाम या कदम उठाने को इस वक्त तैयार हैं। वो पूरी तरह नाकाम हो चुके हैं, ना आपके ऑर्डर्स ले रहे हैं। लिहाजा इस सूरत हाल में हमारे पास कोई रास्ता नहीं बचा सिवाय इसके कि हम शहबाज शरीफ को कहें कि वो खुलकर अदलिया के सामने आए और तौहीन अदालत करा ले, और अगर नाअहली होती है तो हो जाए। लिहाजा हमारे पास लास्ट ऑप्शन ये बचता है कि अगर ये मामलात नहीं होते तो हमें खुलकर खेलना होगा। हमें वो सारे प्लान सामने रखने होंगे, वो वादे कि हमारे साथ धोखा हुआ, और उसके बाद भी अगर बात नहीं बनती तो लास्ट ऑप्शन ये है कि हम इलेक्शन का बायकॉट कर दें और मैसिव लेवल पर कैंपेन चलाएं कि इमरान खान को उनके सहूलतकार मदद कर रहे हैं। इमरान खान के नए सहूलतकार आ चुके हैं, लिहाजा हमारे खिलाफ सारे का सारा मामला हो रहा है। इन्होंने हमें इलेक्शन जीतने नहीं देना और ना ही इन्होंने हमें इलेक्शन में कोई रिलीफ देना है। जितने वादे थे कि पीटीआई नाअहल होगी, इमरान खान जेल जाएंगे, उसके बाद पार्टी तितर बितर हो जाएगी, वो सारे के सारे प्लान धरे के धरे रह गए हैं। अब नेशनल सिक्योरिटी की मीटिंग के बाद मरियम नवाज की हालत इस वक्त इंतहाई अपसेट है। देखें, आज आरिफ अलवी ने वो बिल वापस भेज दिया और कहा कि पार्लियामेंट के इख्तियार में नहीं है, जिसमें चीफ जस्टिस के इख्तियारात 184(3) को उन्होंने लिमिट करने की कोशिश की है। ये इतना बड़ा इनके लिए झटका है। आप ये देखें कि कल एक सब्तैन नामी शख्स है जो एक परले दर्जे का उजड़ और किन ताकतों का वो मोरा है वो भी सब जानते हैं। वो एक आम सा नून लीगिया है और उससे आप काम करवा रहे हैं कि वो ये बात करे। अब उन्होंने एक प्राइवेट कंप्लेन जो है वो रजिस्टर करवाई है। इसको कहा जा रहा है कि रेफरेंस दायर हुआ है। ये रेफरेंस नहीं होता, रेफरेंस तो आपने सदर को भिजवाना होता है, सदर के थ्रू जाता है। असल में प्राइवेट कंप्लेन इन्होंने करवाई कि चीफ जस्टिस को हटाया जाए। अब जो सूरत हाल पैदा हो रही है वो इस तरफ इंडिकेट कर रही है कि ये बड़े फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं। अब इनके पास कुछ नहीं रहा, ज़्यादा से ज़्यादा मरियम नवाज क्या करेगी। सबसे बड़ी बात यह है कि अब ये उस माहौल में आ चुके हैं, वो कह रहे हैं कि शहबाज शरीफ खड़ा नहीं हुआ। मरियम अपने बाप को कह रही है कि तुम्हारा भाई जिसने कमिटमेंट की थी बाजवा के साथ, जो डील हुई थी, फाइनलाइज हुआ था, वो सारे का सारा मामला हुकूमत लेते हुए हमें उसमें से कोई रिलीफ नहीं मिला। ना इन्होंने हमारे लिए कोई रिलीफ छोड़ा है, ना हमारे लिए कोई ऐसा रास्ता छोड़ा है कि हम जाकर मैदान में उतर सकें। अब असल में वो अपने बाप को कह रही है कि ये सारे का सारा गेम प्लान था, हमें बेवकूफ़ बनाया गया कि आपके साथ ये होगा, फलां होगा, और अब आप देख लें कि सारी की सारी हवाएं इमरान खान की तरफ हैं। देखें प्रॉब्लम क्या हुई है। जो सबसे बड़ी बात है, ख़ास तौर पर एयरफोर्स और नेवी के बारे में जो चीफ जस्टिस ने अहकामात दिए थे कि अगर ज़रूरत पड़ी तो हम उनकी सिक्योरिटी भी मांग सकते हैं। अब तो ये सूरत हाल है कि पूरे मुल्क में तो इलेक्शन हो नहीं रहे कि सारे इलेक्शन हो रहे हों, सूबाई भी और विफाकी भी। तो इस वक्त देखें तो कुल 84,000 पोलिंग स्टेशन हैं और पंजाब में ज़्यादा हैं। अब आप देखिए कि वहाँ पर अगर आप एक भी पोलिंग स्टेशन को लें और आप 2 फौजी तैनात करें तो कोई इतनी बड़ी डील नहीं है। 1,60,000 फौजी बनते हैं, हमारी 7.5 लाख के करीब फौज है, तो अल्हम्दुलिल्लाह 5 लाख फौजी जो हैं वो हमारे मुल्क की हिफाजत कर रहे होंगे। तो इस वक्त कोई बड़ी बात नहीं है। लिहाजा इस सूरत हाल के अंदर सबसे ज़्यादा जो अहम तरीन बात है कि अब धांधली भी नहीं हो सकती। देखें, एक बात समझें, इमरान खान की पॉपुलैरिटी अगर बिल्कुल रियलिस्टिक होकर बात करें तो तकरीबन 74-75% के करीब है।
ان سروس کو آپ چھوڑ دیں جو کہ کم زیادہ بتا رہے ہیں، اگر پولنگ ڈے کے اوپر آپ 75% لگا لیں، آپ دھاندلی بھی کرنے کی کوشش کریں تو میکسیمم دھاندلی بھی 10 سے 12% ہو سکتی ہے۔ یہ تو نہیں ہے، اور وہ بھی اس دفعہ نہیں ہوگی۔ باجوہ کے دور کے اندر باجوہ کی اتنی طاقت تھی کہ پنجاب میں ضمنی الیکشن وہ پھر بھی نہیں جیت پائے۔ تو عمران خان کی پریکٹس ہے کہ دھاندلی کو کیسے روکنا ہے، ووٹ ٹرانسفر بھی انہوں نے کیے، ان کا معاملہ اب بڑا ڈیفرنٹ ہے۔ آج الیکشن کمیشن کو 10 ارب روپیہ وزارت خزانہ نے جاری کیا ہے، اور اب وہ الیکشن کی طرف معاملہ جا رہا ہے، یعنی اب آپ روک نہیں پائیں گے، کیونکہ سپریم کورٹ کی نااہلی کوئی بھی ادارہ افورڈ نہیں کر سکتا۔ دیکھیے، اگر وہ کسی کو حکم دیتے ہیں، مثال کے طور پر چیف الیکشن کمشنر ہے، اس نے یہاں تک ان کو پیغام بھیجا ہے کہ دیکھو، اگر میں چلا گیا توہین عدالت میں تو کوئی ایسا آ گیا جو بالکل ہی نیوٹرل ہو گیا تو تم لوگ تو فارغ ہو جاؤ گے، تو بہتر یہ ہے کہ اسی میں رہتے ہوئے کام کریں اور توہین عدالت کا معاملہ نہ ہو جائے، کیونکہ سب سے بڑی تلوار جو لٹک رہی ہے آرٹیکل 6 کی یا توہین عدالت کی، وہ چیف الیکشن کمشنر پر لٹک رہی ہے کہ آپ نے یہ سارا کام کیا ہے۔ اب یہاں پر جو سب سے بڑی بات ہے، یہ پریشان بیٹھے ہیں کہ ہم نے کیسے اس کو آگے لے کر چلنا ہے۔ اب بہت بھی دھاندلی کر لیں تو 10% کر سکتے ہیں، اس دفعہ وہ بھی نہیں ہونے والی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اب دھاندلی والا سین ختم ہے، اور اگر ہوتا بھی ہے پھر بھی عمران خان کی 2/3 اکثریت کم از کم 66% تو تیار ہے۔ تو آپ ایک بات بتائیں کہ آپ کیسے مینج کریں گے اتنے بڑے پیمانے پر دھاندلی؟ ہو ہی نہیں سکتی۔ جب سارے سرویز، سارے ریزلٹ بتا رہے ہیں کہ عمران خان 66% پاپولیرٹی کے ساتھ ہے، تو آپ بتا دیجئے کہ سروے میں ہمیشہ کم رکھا جاتا ہے، اور فائنل ورڈکٹ جو ہوتا ہے وہ پولنگ ڈے پر ہوتا ہے، جب لوگ اپنا غصہ نکالتے ہیں۔ اور اس دفعہ لوگ نون لیگ کے خلاف ووٹ دینے کے لیے نہیں آئیں گے، وہ کسی اور کے خلاف ووٹ دینے کے لیے عمران خان کو سپورٹ کرنے آ رہے ہیں، اور سب کو پتا ہے کہ اس دفعہ لڑائی کن لوگوں کے ساتھ ہے۔ تو اب یہ سارے اپسیٹ بیٹھے ہیں۔ مریم نواز سے ایک بات آپ ذہن میں رکھیے گا، جو سب سے بڑا معاملہ ہے کہ وہ کسی بھی وقت کوئی چیز ریلیز کر سکتی ہیں، اور وہ کوئی ایسے معاملات ریلیز کروا سکتی ہیں، ایسی ریلیز کروا سکتی ہیں کہ جس کا آپ اندازہ نہیں لگا سکتے کہ معاملات کس طرف جائیں گے۔ یعنی وہ یہ کہہ سکتی ہیں کہ ہمارے ساتھ جو ڈیل ہوئی ہے، جو ہمارے ساتھ معاملات طے ہوئے ہیں، وہ سارے کے سارے کرنے والے کون تھے، کیا ہوا تھا، کیسے ہوا تھا۔ دیکھیں، اس وقت وہ ہار چکے ہیں پوری طرح۔ آپ یہ دیکھیں کہ جو بائیکاٹ کا آپشن ہے وہ نون لیگ کے اندر بہت زیادہ بے چینی پیدا کر رہا ہے، کیونکہ آپ اگر بائیکاٹ کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ پنجاب سے ایک سیٹ بھی نہیں لے کر جائیں گے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ عمران خان 90-95% سیٹیں جیت رہا ہے، تو یہ تو فارغ ہو جائیں گے۔ پھر یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اتنی طاقت میں آئے گا جس کی انتہا نہیں ہے۔ اب یہ جو مشورہ آیا ہے تو اس کو نون لیگ کی اکثریت ریجیکٹ کر رہی ہے کہ یہ کام آپ نہ کریں۔ ابھی پنجاب سے آپ 15-20% سیٹیں نکال سکتے ہیں، کچھ نہ کچھ تو ہے نا، لیکن جب آپ الیکشن سے ہی آؤٹ ہو جائیں گے تو آپ کا کھیل ختم ہو جائے گا۔ مریم نواز اس وقت شدید اپسیٹ ہیں، پریشان ہیں، اور ان کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ میں اب چیزوں کو مینج کیسے کروں، کیونکہ کمپین اس نے چلانی تھی، اور اب وہ بلیم ڈال رہی ہے سارے کا سارا شہباز شریف کے اوپر کہ وہ سٹینڈ نہیں لے پایا۔ یعنی ابو جان جو آپ کا بھائی ہے وہ سٹینڈ نہیں لے پایا، چاچو سٹینڈ نہیں لے پائے۔ کیا ہو جاتا، نااہلی ہو جاتی۔ نااہلی تو ہماری بھی ہوئی ہے، لیکن ہم تو کھڑے ہیں نا، اور یہ کھڑا نہیں ہو پایا۔ دیکھیں، شہباز شریف کبھی زندگی میں اسٹیبلشمنٹ کے خلاف نہیں جا سکتے۔ ہم نے آپ کو شروع سے ہی بتایا تھا کہ وہ ہلکا پھلکا میوزک لگاتے رہیں گے کہ جی ہم فیصلہ نہیں مانتے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے۔ وہ توہین عدالت کے لیول پر نہیں جائیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ اتنے بے وقوف نہیں ہیں، وہ نواز شریف نہیں ہیں۔ اس کو پتہ ہے کہ اس نے کس طرح خود کو بچانا ہے اور کیسے آگے لے کر چلنا ہے۔ اب حالت یہ ہے کہ نون لیگ کے پاس بیچنے کے لیے کیا ہے؟ صرف کچرا ہے۔ کیا وہ بیچیں گے جا کر عوام کو کہ ہم آئیں گے تو آپ کو ریلیف دیں گے، یا میاں صاحب آئیں گے، کیا ہوگا؟ ادھر دوسری جانب لندن کی ٹھنڈی ہواؤں میں کوٹ پہن کر، گلے میں مفلر لٹکا کر میاں صاحب جو ہیں وہ انجوائے کر رہے ہیں۔ اس لیے اس صورتحال کے اندر ان کے ہاتھ سے ساری چیزیں نکل چکی ہیں، اور مریم نواز ایک ہی بات کہہ رہی ہیں کہ لندن پلان میں دھوکہ دیا گیا ہے، کوئی چیز پوری نہیں کی گئی۔ اب اس پلان کے فیلئر کے بعد اس کے بہت سارے محرکات کو اور بہت سارے جو ہینڈلر سے ان کو لیک کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔